وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. الله تبارك وتعالى برحمد السناء أرسك نبي كريم صلى الله عليه وسلم فر بشمار بحد بعدد درود السلام كبعد. محترم حضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بڑی ہی خوشی کا موقع ہے کہ آج آپ حضرات سے ایک اہم ملاقات ایک اہم موضوع کے ذریعے ہونے جا رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کہ الہ العالمین ہم جو کچھ کہیں اور سنیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں اخلاص کے ساتھ ساتھ اس پر عمل کرنے کی بھی کیا ہے توفیق دے، اور ساتھ ہی ساتھ اس چیز کی بھی ہم جو ہے اس بات کا بھی ذکر کریں ادھر کہ اس پروگرام کو منظم کرنے والے جو ہمارے بھائی ہیں، خاص طور پر المدرسہ العمریہ کے ماتحت جو حضرات پروگرام کو ترتیب دے رہے ہیں، ان سبوں کا بھی کیا ہے شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ان کی اس کوشش کو کامیاب کرے اور ذریعہ نجات بنائے. محترم حضرات، آج اس ملاقات میں جو ہمارا موضوع گفتگو ہے وہ یہ ہے کہ شاہ ولی اللہ الدہلوی رحمہ اللہ ایک مجدد اور مصلح شخصیت. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ ایک عظیم شخصیت ہے. علماء کرام میں ان کو ایک بہت ہی اونچا مقام و مرتبہ حاصل ہے. اگر دیکھا جائے محترم حضرات، دین اسلام میں علماء اور اہل علم کا ایک بہت ہی اونچا مقام و مرتبہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بہت ہی اونچا مقام انہیں عطا کیا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. اے نبی، آپ ان کو کہہ دیجئے هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا جو لوگ علم رکھتے ہیں اور جو لوگ علم نہیں رکھتے، کیا کبھی یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے نبی، آپ ان کو کہہ دیجئے، ان سے پوچھئے، سوال کریے، کیا جو لوگ علم رکھتے ہیں اور جن کے پاس علم نہیں بے علم ہیں، کیا یہ کبھی دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ انما يتذكر اولو الالباب، یقیناً اس بات کو سمجھنے والے، عبرت اور نصیحت حاصل کرنے والے صرف اور صرف کیا ہے عقل مند لوگ ہیں. مطلب یہ کہ ایک علم والا شخص اور ایک لا علم شخص، یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے. علم والے کو بہت ہی اونچا مقام و مرتبہ حاصل ہے. اسی طرح رب العزت کا فرمان یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کے مقام و مرتبے کو بلند کرتا ہے. وہ لوگ جنہوں نے تم میں سے ایمان لایا، ان کے مقام و مرتبے کو اللہ تبارک و تعالی بلند کرتا ہے. والذین اوت العلم درجات، اور ایمان کے ساتھ ساتھ جنہیں علم دیا گیا، جن کے پاس علم ہے، علماء ہیں، ان کے درجات کو مزید اور کیا ہے اللہ تبارک و تعالی بلند فرماتا ہے. مطلب یہ کہ ایمان اگر ہے تو مقام و مرتبہ بلند ہے، لیکن ایمان کے ساتھ ساتھ علم ہے
تو مزید اور بلندی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کیا ہے حاصل ہوتی ہے۔ تو یہ کہنے کا مقصد ہے کہ علماء کا بہت ہی اونچا مقام و مرتبہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں کیا ہے بتایا ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، جیسے کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمتوں کو نازل فرماتا ہے، فرشتے دعا کرتے ہیں، اور تمام یعنی ساتوں آسمان اور زمین میں جتنے لوگ ہیں جو کچھ ہیں سب جو ہے ان کے حق میں دعائیں مغفرت کرتے ہیں، یہاں تک کہ ایک چونٹی اپنے بل میں ہے اور یہاں تک کہ مچھلی پانی میں ہے، سمندر میں ہے، یہ سب کیا ہے دعائیں مغفرت کرتے ہیں، کن کے حق میں؟ جو لوگوں کو بھلائی سکھاتا ہے، بھلائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے، ان کو علم سکھاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی کی رحمت ان لوگوں پر نازل ہوتی ہے، فرشتے ان کے حق میں دعا کرتے ہیں، ساتو آسمان زمین یہاں تک کہ مچھلی سمندر میں، چیونٹی اپنے بل میں، یہ سب اس کے حق میں کیا ہے دعا خیر اور دعا مغفرت کرتے ہیں۔ اسی لیے ضروری ہے حضرات کہ ہم اہل علم کے مقام مرتبے کو سمجھیں، انہیں عزت دیں، ان کے حقوق کو پہچانیں، اور ان کے حقوق کو مکمل طور پر صحیح طریقے سے کیا ہے ادا کرنے کی کیا ہے کوشش کریں۔ یہ ہمارا فرض، ہمارے اوپر کیا ہے، یہ فرض ہے۔ یہ چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص میری امت میں سے نہیں جو ہمارے بڑوں کی عزت نہ کرے، ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے، اور اسی طرح وہ شخص بھی ہم میں سے نہیں جو ہمارے علماء کے حق کو نہ پہچانے۔ علماء کے بے شمار بہت سارے حقوق پائے جاتے ہیں، ان حقوق کو پہچاننا یہ ہمارے لیے کیا ہے ضروری ہے، تاکہ علماء کے حق کو ادا کیا جائے۔ اور جو شخص علماء کے حق کو پہچانتا نہیں اور ان کے حقوق کو ادا نہیں کرتا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ کے طریقے پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج اور سنت پر نہیں ہے۔ اہل علم ہمیشہ علماء کرام اور عظماء اسلام جن کو علم کے ذریعے ایک عظمت حاصل ہوئی اس دین اسلام میں، ان کے مقام و مرتبے کو کیا ہے برابر کیا ہے بیان کیا کرتے تھے۔ حافظ ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ علماء کی مثال یہی ہے جس طرح کہ آسمان میں ستارے ہیں، علماء کی مثال ستاروں کی ہے، جب ستارے آسمان پر رہتے ہیں اور ان ستاروں سے ایک شخص رات کی تاریکی میں بھٹکا ہوا شخص ان ستاروں سے راستہ تلاش کرتا ہے، اسی طرح لوگ جب گمراہی میں ہیں اور حق نہیں معلوم، صحیح راستہ انہیں نہیں معلوم دین کا، تو علماء سے انہیں کیا ہے رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ آگے فرماتے ہیں ابن القیم رحمہ اللہ، لوگوں کو اہل علم کی اس طرح ضرورت ہے جس طرح لوگوں کو کھانے پینے کی ضرورت ہے، بلکہ کھانے پینے سے بھی زیادہ لوگوں کو اہل علم العلماء کی کیا ہے ضرورت ہے۔ آگے فرماتے ہیں حافظ ابن القیم رحمہ اللہ، علماء کی اطاعت اور فرما برداری، ان کی باتوں کو ماننا، ان کا عزت اور ان کی عزت اور ان کا احترام کرنا اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک والدین پر کیا ہے مقدم ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اب رسول کی اطاعت کے بعد تم اپنے علماء کی، اولو الامر کی اطاعت کرو۔ یہاں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی اطاعت، رسول کی اطاعت فرما برداری کے بعد جس کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم دیا ہے وہ ہیں علماء اور ہمارے ذمہ داران، نہ کہ والدین کا ذکر ہوا۔ تو اس آیت کی روشنی میں حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک اہل علم کی اطاعت فرما برداری، ان کی عزت اور ان کا احترام اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک والدین پر بھی کیا ہے مقدم ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں حضرات کہ اہل علم کی سیرت اور ان کے سیرت پر غور و فکر کرنا
اور ان سے متعلق ان کی زندگی سے متعلق پڑھنا سننا اور سنانا یہ بھی ایک بہت ہی اہم عمل ہے، بلکہ علماء کے حقوق میں سے ایک اہم حق یہ ہے کہ ہم اہل علم کی پہچان کرائیں لوگوں کو اور ان کو بتائیں کہ ہمارا فلاں عالم جو گزر چکا ہے اس کا یہ مقام و مرتبہ، اس کی یہ محنت اور اس کی یہ جو ہے جد و جہد جو ہے رہی دین اسلام کے نشر و اشاعت میں، اور اس سے فائدہ ہے. یعنی اہل علم کا جب ذکر ہو اور کوئی خاص محفل میں کسی ایک خاص عالم دین کا ذکر ہو اور اس سے متعلق جو ہے کچھ تفصیلات بیان کی جائے، اس میں جو ہے بہت ہی زیادہ ہمارے لیے کیا ہے فائدہ ہے. آج کی اس ملاقات میں ہماری گفتگو جو ہوگی انشاءاللہ تفصیلی طور پر، یعنی جو وقت دیا گیا ہے اس وقت میں انشاءاللہ، وہ ہیں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ، ایک عالم شخصیت، اپنے زمانے کے مجدد، اپنے زمانے کے ایک مصلح، شیخ الاسلام سمجھے جاتے ہیں، مجدد قرن سمجھے جاتے ہیں. آخر کار ان کا ذکر کرنا اور ان سے متعلق تفصیلات بیان کرنا، اس سے کیا ہمیں فائدہ ملے گا؟ اور اسی طرح کسی اور عالم سے متعلق کچھ تفصیلات بیان کی جائیں، ان کی خوبیوں کا ذکر ہو، ان کی کیا کچھ محنت رہی دین اسلام شریعت اسلامیہ کے نشر و اشاعت میں، تالیف میں، تدریس میں، اس کے ذکر سے کیا فائدہ؟ اس کے ذکر سے اگر دیکھا جائے حضرات، ایک بہت ہی اہم فائدہ یہ ہے کہ ہم ان کی اقتداء کریں، ہم ان کو اپنا بہترین ایک نمونہ سمجھیں. اگر غور کیا جائے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا فرمایا، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، یقیناً اللہ کے رسول میں تمہارے لیے اللہ کا رسول بہترین اسوہ اور بہترین نمونہ ہے. کون ہمارے لیے بہترین اسوہ اور نمونہ ہے؟ رسول ہے. ظاہر سے بات ہے کہ اگر رسول ہمارے لیے بہترین اسوہ اور نمونہ ہے، تو رسول کے جو ورثہ ہیں انبیاء کرام، الانبیاء ورثۃ العلماء ورثۃ الانبیاء، تو یہ بھی ہمارے لیے کیا ہے؟ ایک اسوہ اور ایک بہترین نمونہ ہوں گے انبیاء کرام، رسول اور پیغمبروں کے بعد. اسی لیے اہل علم کا جب ذکر ہو اور ان سے متعلق کچھ باتیں رکھی جائیں، تو ہمیں بہت ہی زیادہ غور و فکر کے ساتھ سننا چاہیے، اس سے ہمیں عبرت اور سبق حاصل کرنا چاہیے، کیونکہ اہل علم علماء انبیاء کرام کے ورثہ ہیں. انبیاء کرام نے جو باتیں کہیں، وہی باتیں انبیاء کرام کی کیا ہے علماء ہم تک کیا ہے پہنچاتے ہیں، انہی کی دعوت کے سلسلے کو آگے تک کیا ہے بڑھاتے ہیں. تو گویا کہ اگر ہم نے انبیاء کرام کو اپنا قدوہ اور اسوہ سمجھا، تو یہ بھی کیا ہے رسول کو اپنا اسوہ اور نمونہ سمجھنے کا کیا ہے ایک اہم کیا ہے حصہ ہوگا. اسی طرح ایک دوسرا فائدہ یہ ہے انبیاء کرام کے یا علماء کے علماء کی سیرت بیان کرنے سے، چاہے وہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ہوں یا کوئی اور عالم دین ہوں، ایک اہم فائدہ یہ بھی ہے اس کے ذریعے ہمارے دل کو تسکین، ہمارے دل کو کیا ہے تسلی. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا انبیاء کرام کے قصوں کے بارے میں، وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. ہم نے اس قرآن مجید میں انبیاء کرام کے قصوں کو بیان کیا، کس مقصد کے لیے؟ صرف ایسے ہی یوں بیان کرنا مقصد نہیں، بلکہ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، ان قصوں کے بیان کے ذریعے آپ کے دل کو تسکین، آپ کے دل کو آرام، آپ ثابت قدم رہیں اس دین پر، اس مقصد کے لیے ہم نے ان قصوں کو بیان کیا. مطلب یہ کہ ان قصوں کو بیان کرنے کے بعد تمہارا فرض بنتا ہے کہ تم اس پر غور و فکر کرو اور اپنے اصلاح کرو. تو ظاہر سی بات ہے کہ اگر علماء ورثۃ الانبیاء ہیں، تو ان کے قصوں پر غور و فکر کرنا، اس کے ذریعے بھی کیا ہے ہمارے دلوں کو تسکین اور ہمیں کیا ہے استقامت ضرور کیا ہے حاصل ہوگی. اسی طرح علماء کے
سیرت کو بیان کرنے کا ایک اہم مقصد یہ بھی پایا جاتا ہے حضرات کہ ہم ان کے ذکر خیر کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی کا ہمیں کیا ہے تقرب اور قرب حاصل ہوگا۔ نیک لوگوں کا ذکر کرنا اور ان کی کوشش جو رہی اس دین کے نشر و اشاعت اس کو بیان کرنا، اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل ہوگا، کیونکہ اس قسم کی باتوں کو بیان کرنے سے بھلائی کی کیا ہے نشر و اشاعت ہوتی ہے۔ محترم حضرات، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ، ان کا اگر نسب دیکھا جائے تو بہترین ایک ان کا حسب و نسب ہے، عربی الاصل ہیں، یعنی یہ اصل عربی ہیں، اور ان کا نسب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا ہے ملتا ہے۔ یعنی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ، یہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ، امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کے نسب سے ہیں، اسی سے ان کا کیا ہے سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ اور ان کا جو نام ہے اصل شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا، وہ ہے احمد، احمد ابن عبد الرحیم ابن وجیہ الدین العمری الفاروقی الدہلوی۔ تو اصل نام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا جو نام ہے وہ احمد ہے، لیکن اکثر لوگ ان کے اس اصل نام کو نہیں جانتے احمد، اور شہرت ان کی جو پائی جاتی ہے وہ ولی اللہ کے نام سے کیا پہچانے جاتے ہیں، ورنہ اصل نام ان کا جو رکھا گیا تھا وہ احمد ہے۔ اور ان کی کنیت ابو محمد ہے، کیونکہ ان کی اولاد میں جو بڑی اولاد تھی لڑکوں میں وہ محمد تھی، جیسے کہ بات آگے آئے گی شاہ محمد، تو اسی لیے ان کی کنیت ابو محمد ہے اور ان کا اصل نام احمد ہے۔ اور ان کا جو لقب ہے وہ ولی اللہ ہے۔ تو نام احمد ابن عبد الرحیم ابن وجیہ الدین العمری الفاروقی الدہلوی، ان کی پیدائش ہندوستان بر صغیر میں ایک شہر، ایک ضلع مظفر نگر، جو کہ آج شمال ہند یعنی یو پی یا اتر پردیش میں واقع ہے، مظفر نگر کے ایک قصبے یا ایک گاؤں میں ان کی کیا ہے ولادت ہوئی، جو کہ پھلت کے نام سے یا فلت کے نام سے کیا ہے پہچانا جاتا ہے۔ ان کی ولادت سن 1114 ہجری میں ہوئی، سن 1114 ہجری میں ان کی ولادت ہوئی، اور عیسوی حساب سے یعنی عیسوی تاریخ سے کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو سن 1703 میلادی میں عیسوی میں ان کی کیا ہے ولادت ہوئی۔ رہی بات ان کی تعلیم کا جو معاملہ رہا، کم عمری ہی میں کیا ہے انہوں نے تعلیم یا علوم اور پڑھنے کی طرف کیا ہے یعنی تعلیم کی طرف ان کا کیا ہے رخ ہوا جب ان کی عمر کیا ہے 5 سال کی تھی۔ 5 سال کی عمر کو یہ پہنچے تو انہوں نے تعلیمی سفر کا کیا ہے آغاز ان کا ہوا، اور جب 7 سال کی عمر کو پہنچے تو انہوں نے کیا ہے قرآن مجید یا قرآن عظیم مکمل طور پر کیا ہے حفظ کر لیا۔ اب قرآن کے حفظ کے بعد باقی دیگر علوم کی طرف ان کا کیا ہے رخ ہوا، قرآن عربی اور اسی طرح علوم حدیث، علوم فقہ، دیگر اور کیا ہے علوم انہوں نے کیا ہے حاصل کیے، اور بہت سارے علوم اور بہت ساری کتابیں انہوں نے اپنے والد محترم شاہ عبد الرحیم الدہلوی رحمہ اللہ سے کیا ہے پڑھی اور ان سے علم حاصل کیا۔ تو اگر دیکھا جائے تو شاہ عبد الرحیم جو ان کے والد محترم تھے، یہ ان کے اہم مشایخ اور اساتذہ میں ان کا کیا ہے شمار ہوتا ہے۔ علم حاصل کرنے کے بعد تقریباً جو ہے جب 17 سال کی ان کی عمر ہوئی تب انہوں نے کیا ہے تدریسی خدمات انجام دیا، اور
ان کے والد محترم کا جو مدرسہ تھا، مدرسہ رحیمیہ، مدرسہ رحیمیہ دلہی میں واقع تھا، اس مدرسے میں کیا ہے، انہوں نے تدریسی خدمات انجام دیے، طلبہ کو پڑھایا کرتے تھے، اور اس مدرسے میں ایک اونچے مقام پر کیا ہے یہ فائز ہوئے. اچانک ان کے ذہن میں ایک اور ان کے دل میں ایک خواہش ابھری، اور وہ یہ کہ حرمین شریفین یعنی مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ یا علاقہ حجاز کی طرف سفر کیا جائے. تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی اپنے بعض ساتھیوں کے ساتھ، اور بعض ان کے قرابت دار تھے، ان کے مامو بھی تھے اس میں، اور اسی طرح اور بھی دیگر اصحاب تھے جن کے ساتھ انہوں نے کیا ہے ہندوستان سے انہوں نے سفر کیا علاقہ حجاز، یعنی خاص طور پر مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ کی طرف جانے کا انہوں نے ارادہ کیا. تو ایک مجموعہ اور ایک گروہ جن میں کیا ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تھے، یہ تمام جو ہے بر صغیر سے انہوں نے کیا ہے سفر کیا، مکہ المکرمہ آ پہنچے. مکہ المکرمہ پہنچنے کے بعد انہوں نے کیا ہے چند مہینے ادھر کیا ہے اپنا وقت گزارا، تقریباً کیا ہے ایک سال. اس کے بعد کیا ہے ادھر مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ کی طرف انہوں نے کیا ہے رخ کیا. مدینہ المنورہ میں بھی کیا ہے کچھ ایام اور چند مہینے انہوں نے کیا ہے گزارے. اور جب یہ مکہ المکرمہ میں تھے، اسی طرح مدینہ المنورہ میں تھے، ادھر رہتے ہوئے انہوں نے ادھر کے جو علماء کرام تھے حرمین شریفین میں اور مکہ اور مدینہ میں، ان سے کیا ہے علم حاصل کیا. طویل علماء کرام کی فہرست ہے مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ میں جو موجود تھے، ان سے کیا ہے انہوں نے علم حاصل کیا، مختلف علوم، چاہے قرآن سے متعلق ہو، حدیث سے متعلق ہو، فقہ سے متعلق ہو، عقیدے سے متعلق ہو، علوم لغت ہو، مختلف قسم کے علوم انہوں نے حاصل کیے. اور سر فہرست جس کے بارے میں زیادہ کیا ہے یہ فکر مند تھے اور جس کا علم انہوں نے زیادہ حاصل کیا مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ میں، وہ تھا علم حدیث. علم حدیث انہوں نے کیا ہے گہرائی کے ساتھ کیا ہے حاصل کیا. اور تقریباً جیسے کہ مؤرخین کہتے ہیں کہ 14 مہینے یہ ملا کر کے مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ میں انہوں نے کیا ہے اپنا وقت گزارا. اب 14 مہینہ جب مکمل ہوا، یا تقریباً 14 مہینہ انہوں نے اپنا وقت مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ میں گزارا علم حاصل کرنے کے لیے، اور اس کے درمیان ظاہر سی بات ہے حج اور عمرہ بھی انہوں نے کیا ہے ادا کیا. اب اس کے بعد انہوں نے ارادہ کیا اپنے وطن لوٹنے کا، یعنی ہندوستان لوٹنے کا. تو 14 مہینہ گزارنے کے بعد یہ ہندوستان لوٹ کر کے آئے، اور جب ہندوستان یہ لوٹ کر کے آئے تو ان کی شخصیت میں ایک قسم کا انقلاب پایا گیا. یعنی جب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ علاقہ حجاز سے مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ میں وقت گزار کر کے یہ دوبارہ جب ہندوستان لوٹ کر کے آئے، دلہی لوٹ کر کے آئے دلہی، تو ان کی شخصیت میں ایک قسم کا انقلاب تھا. ان کی سوچ، ان کی فکر بدلی ہوئی تھی. وہ سوچ اور وہ شخصیت ان کی نہیں تھی جو سفر سے پہلے تھی. تو ایک علیحدہ قسم کا کیا ہے اس کی سوچ لے کر کے آئے، اور ایک عجیب و غریب قسم کا کیا ہے ان کی زندگی میں انقلاب لوگوں نے کیا ہے محسوس کیا. اور وہ یہ کہ جب یہ لوٹ کر کے آئے تو بہت ہی زیادہ فکر مند تھے اپنے معاشرے، اپنے سماج کے ماحول کو لے کر کے، اور بر صغیر میں جو کچھ سیاسی ماحول تھے اور مختلف قسم کے فتنے تھے اس کی اصلاح کرنے کے لیے، اور دعوت کے فریضے کو انجام دینے کے لیے بہت ہی زیادہ کیا ہے یہ فکر مند تھے. تو جب لوٹ کر کے آئے تو سب سے پہلے انہوں نے جو کام انجام دیا وہ یہ کہ دلہی لوٹنے کے بعد
ان کا جو اصل مدرسہ تھا، ان کے والد نے جس کی بنیاد ڈالی تھی مدرسہ رحیمیہ، اس مدرسے ہی میں جو ہے لوٹ کر کے آئے، اور ادھر پہنچنے کے بعد انہوں نے ایک خاص نظام قائم کیا تدریس کا، اور خود انہوں نے کیا ہے تدریسی فرائض اس وقت بہت زیادہ کیا ہے انجام نہیں دیے، بلکہ جو مدرسین ادھر تھے انہیں کیا ہے ایک طریقہ اور ایک نظام بتا دیا، ایک نصاب بتا دیا، اسی کے مطابق کیا ہے وہ مدرسے میں کیا ہے وہ مدرسین پڑھایا کرتے تھے اور طلبہ کو کیا ہے فائدہ پہنچایا کرتے تھے. اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ نے کیا ہے اس موقع پر اگر دیکھا جائے تو جب لوٹ کر کے آئے تو بہت ہی زیادہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا دفاع، اور اسی طرح بعض اور بھی شخصیات یعنی حافظ ابن القیم ہیں، العز ابن عبد السلام وغیرہ ہیں، ان کی آراء کی نشر و اشاعت، ان کے اجتہادات کا ذکر کرنا اور ان کا دفاع کرنا، کیونکہ بر صغیر میں ابن تیمیہ رحمہ اللہ یا ابن القیم وغیرہ کے بارے میں ایک غلط قسم کی سوچ فکر وغیرہ کیا ہے لوگوں کے ذہن میں پائی گئی، جو کہ ایک قسم کی ظلم اور زیادتی تھی ابن تیمیہ ابن القیم کے ساتھ. لیکن جب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ لوٹ کر کے آئے حجاز سے، تو انہوں نے کیا ہے ان مشائخ کا اور ان علماء کرام کے حق میں کیا ہے دفاع کیا. اور جیسے کہ اہل علم کہتے ہیں کہ ان کا جو لوٹنا تھا لوٹ کر کے آنے کے بعد انہوں نے تین اہم کام کیا ہے انجام دیے. نمبر ایک، سب سے زیادہ جس کے پیچھے انہوں نے محنت کی وہ ہے درس حدیث. حدیث پڑھانا اور حدیث کے دروس کو ترقی دینا، بہت بڑے پیمانے تک پہنچانا، یہ ان کی بہت ہی بڑی محنت تھی حجاز سے لوٹنے کے بعد. اور ایک دوسری محنت جو پائی گئی ان کی حجاز سے لوٹنے کے بعد، انہوں نے مختلف فنون میں کتابیں تصنیف کی. اسی لیے اگر دیکھا جائے تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی مختلف تصانیف ہیں، ایک بڑی فہرست ہے اور مختلف فنون میں ہیں. قرآن تفسیر میں ہے، حدیث میں ہے، علوم حدیث میں ہے، فقہ میں ہے، اصول فقہ میں ہے، اشعار میں ہے، بلاغہ میں ہے، عقیدے میں ہے، توحید میں ہے، مختلف فنون میں ہے. تو تألیفات کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو فارغ کیا. پہلا کام جس کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو فارغ کیا وہ تھا کہ حدیث کی تدریس، حدیث کی نشر و اشاعت. اور دوسرا کام ان کا تھا جس پر انہوں نے زور دیا حجاز سے لوٹنے کے بعد، تصنیف اور تألیف. اور تیسرا عمل تھا کہ لوگوں کی اصلاح. لوگ جس گمراہی میں مبتلا تھے بر صغیر، صرف ہندوستان آج کا انڈیا نہیں بلکہ بر صغیر اگر کہا جائے تو اس میں آج کا جو ہندوستان انڈیا ہے وہ ہے، پاکستان آتا ہے، افغانستان کا علاقہ ہے، برما کا علاقہ ہے، بنگلہ دیش کا علاقہ ہے، افغانستان ہے. تو یہ جو پورا خطہ بر صغیر کہلاتا تھا اس زمانے میں ہندوستان، پورے بر صغیر میں جو مختلف قسم کے فتنے تھے، مذہبی فتن اور جسے کہتے ہیں گمراہی جو پائی گئی دین کے معاملے میں، اس پر ان کی اصلاح ہو، اس پر بہت ہی زیادہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے کیا ہے محنت کی. تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا حجاز سے لوٹ کر کے آنا یہ ایک بہت ہی بڑی کامیابی کے ساتھ کیا ہے لوٹ کر کے آئے، ایک اچھی فکر، ایک اچھی سوچ کے ساتھ، ایک مختلف ذمہ داری انہوں نے اپنی سمجھی، اور وہ یہ کہ سب سے زیادہ لوگوں کی اصلاح کے لیے کوشش کی جائے، صحیح کتابیں اور تالیف اور تصنیف کی جائے، اور اسی طرح احادیث نبویہ کی تدریس پر اور صحیح احادیث کی نشر و اشاعت پر کیا ہے محنت کی جائے. اب آگے بڑھتے ہیں. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے بارے میں آتا ہے کہ جب یہ لوٹ کر کے آئے اور مدرسہ رحیمیہ میں رہ کر کے انہوں نے ایک خاص نظام قائم کیا، تو اس کا اتنا بہترین اثر ہوا صرف دہلی میں نہیں بلکہ دہلی اور دہلی کے اطراف اور باقی پورے ہندوستان بر صغیر میں لوگ اس مدرسے کو، مدرسہ رحیمیہ کو پہچاننے لگے، اس کے نصاب کو
اور اس میں جو تعلیم دی جاتی ہے عمدہ درجے کی صحیح تعلیم، لوگوں نے اس مدرسے کو پہچانا خوب اچھے سے، اور لوگوں کا بہت ہی زیادہ اس مدرسے کی طرف کیا ہے رخ ہوا، ہر ایک چاہتا تھا کہ ہم اس مدرسے میں رہ کر علم حاصل کریں، ہم داخلہ لیں علم حاصل کریں، یہاں تک کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے یعنی لوگوں کی آمد ہوئی اس مدرسے میں کہ یہ جگہ کیا ہے مدرسے کی تنگ پڑ گئی۔ تو اس وقت جو بادشاہ تھا اس نے ایک مستقل طور پر کیا ہے ایک عمارت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو سونپ دی کہ اس جگہ کیا ہے اپنے مدرسے کو کیا ہے منتقل کر دیا جائے۔ اور جب مدرسہ اس نئے جگہ پر اور نئی عمارت میں منتقل ہوا تو وہ مدرسے کے بجائے کیا ہے وہ دار العلوم کی شکل اختیار کیا، اور دار العلوم میں کیا ہے وہ بدل گیا۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے متعلق اگر دیکھا جائے محترم حضرات ان کی تألیفات، تو جیسے کہ اشارہ کیا گیا کہ مختلف فنون میں ان کی کیا ہے تصنیفات اور تألیفات پائی جاتی ہے، ایسے ہی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو مجدد قرن یا شیخ الاسلام کا لقب حاصل نہیں ہوا، علامہ کا لقب انہیں ایسے ہی حاصل نہیں ہوا، مجدد اور مصلح ایسے ہی ان کو یہ لقب حاصل نہیں ہوا۔ اس کی ایک اہم وجہ یہ رہی کہ مختلف فنون میں ان کی کیا ہے تصنیفات پائی جاتی ہے، قرآن میں کہ علوم قرآن یعنی تفسیر لیا جائے، یا کوئی اور علم قرآن سے متعلق ہو علوم قرآن وغیرہ، ان میں کیا ہے مختلف ان کی کیا ہے مؤلفات اور تصنیفات۔ مثلا جو ایک اہم تفسیر پائی جاتی ہے وہ ہے فتح الرحمن فی ترجمۃ القرآن، یہ بہترین تفسیر جو کہ فارسی زبان میں ہے، اور فارسی زبان کو اس وقت کیا ہے بہت ہی زیادہ اہمیت حاصل تھی، جیسے کہ آج ہمارے عصر حاضر میں اگر دیکھا جائے تو پوری دنیا میں کیا ہے انگلش زبان کیا ہے ایک قسم کی سے اس کو رواج حاصل ہے، تو اس زمانے میں کیا فارسی زبان کیا ہے اردو سے بھی زیادہ کیا ہے بر صغیر میں ہندوستان میں کیا ہے اسے کیا رواج حاصل تھا۔ تو اسی لیے کیا ہے پہلی جو ایک اہم کتاب انہوں نے قرآن اور تفسیر پر جو یا ترجمہ جو پایا گیا وہ تھا فتح الرحمن فی ترجمۃ القرآن، اور اسی طرح اور بھی دیگر کیا کتابیں اس قرآن یا قرآن سے متعلق دیگر علوم میں کیا پائی گئی۔ اور حدیث میں اگر دیکھا جائے تو مختلف تصنیفات ہیں، جن میں سے ایک کتاب ہے موطأ امام مالک کی شرح ہے، موطأ امام مالک رحمہ اللہ کی تشریح ہے، اور یہ کیا ہے عربی زبان میں ہے، عربی زبان میں ہے۔ عقید توحید میں دیکھا جائے تو ایک کتاب ان کی تحفۃ الموحدین ہے، تحفۃ الموحدین، اور یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کتاب میں انہوں نے بدعات کا رد کیا ہے اور صحیح عقیدہ اور توحید کی کیا ہے تشریح کی ہے، اور یہ کتاب جو ہے تحفۃ الموحدین فارسی زبان میں ہے۔ اسی طرح مقاصد شریعت کو لے کر کے اور اسرار شریعت کو لے کر کے ایک بہت ہی بہترین کتاب ان کی ہے، اور جس کتاب کے ذریعے ان کو ایک عظیم شہرت اور ایک عظیم پہچان ان کی آج بھی پائی جاتی ہے، اور وہ کتاب ہے حجت اللہ البالغہ، حجت اللہ البالغہ، یہ کتاب عربی زبان میں ہے، اور یہ کتاب جو ہے اسرار شریعت یا مقاصد شریعت میں ہے، اور ایک ضخیم کتاب ہے، تقریباً جو ہے تحقیق کے بعد 2-3 جلدوں میں یہ کتاب کے آج بھی موجود ہے، اس کی طرف ہم کیا ہے رجوع کر سکتے ہیں، اور یہ کتاب بہت ہی اس کتاب کو کیا اونچا مقام و مرتبہ حاصل ہے، اس کتاب کی طرف ہمارے آج بھی کیا ہے اہل علم علماء کرام رجوع کرتے ہیں، اور بہت ہی اہم مسائل کا خاص طور پر اسرار شریعت مقاصد شریعت سے متعلق ایک اہم مصدر اور ایک اہم کیا ہے مرجع یہ کتاب سمجھی جاتی ہے۔ اور اگر دیکھا جائے تو دیگر اور بھی کتاب تھی جیسے کہ اصول فقہ ہے، تو اصول فقہ میں اگر دیکھا جائے تو عربی زبان میں جو ایک اہم کتاب پائی جاتی ہے وہ ہے عقد الجید فی احکام الاجتہادی والتقلید، اصول فقہ اور اجتہاد و تقلید کے مسئلے مسائل اس کتاب میں ذکر ہے، اور یہ کتاب کیا عربی زبان میں ہے۔ اور اصول فقہ میں یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کتاب اور ہے الانصاف فی بیان سبب الاختلاف، اس کتاب میں کیا ہے فقہاء کرام کے اختلافات کے کیا وجوہات ہیں ان کا کیا ہے اس کتاب میں کیا ہے ان باتوں کا ذکر اس کتاب میں کیا گیا ہے، اور یہ کتاب کیا ہے عربی زبان میں کیا ہے پائی جاتی ہے۔ یہ ایک مختصراً کیا ہے چند اور اہم تصنیفات اور مؤلفات کا کیا ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی تصنیفات کا ذکر ہے۔
شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ظاہر سی بات ایک عظیم شخصیت ہے، تو ظاہر سی بات ایک طویل فہرست ہوگی ان کے شاگردوں کی. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اولاد سے نوازا، اور ان کی جو اولاد تھیں سب نیک صالح علماء کی فہرست میں ان کا شمار ہوتا ہے. اس لیے جب ان کے شاگردوں کا ذکر ہوتا ہے تو ان کی اولاد کا بھی ادھر ذکر ہوتا ہے، کیونکہ ان کی اولاد نے بھی ان سے علم حاصل کیا. سر فہرست جو ایک شاگرد ان کے ہیں اور ان کی اپنی اولاد میں سے ہیں، وہ ہیں شاہ محمد دہلوی رحمہ اللہ، اسی طرح شاہ عبدالعزیز ہیں، شاہ رفیع الدین ہیں، شاہ عبدالقادر ہیں، شاہ عبدالغنی ہیں. یہ پانچوں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ کے اولاد میں سے، ان کے اپنے بیٹے ہیں. ان سبوں نے اپنے والد محترم شاہ ولی اللہ سے کیا ہے، علم حاصل کیا، اور ان سبوں کو ایک اونچا مقام مرتبہ حاصل ہوا. ہر ایک نے کیا ہے اپنے کوشش سے دین کی نشر اشاعت میں کیا ہے کافی کیا ہے محنت کی، اور ایک بہترین کیا ہے یعنی جسے کہتے ہیں ان کا ذکر ہوتا ہے اس سلسلے میں. اسی طرح دیگر اور بھی کیا ہے ان کے شاگرد ہیں، جیسے کہ خواجہ محمد امین کشمیری دہلوی رحمہ اللہ ہیں، شیخ رفیع الدین مراد آبادی رحمہ اللہ ہیں، اسی طرح شیخ خیر الدین سورتی رحمہ اللہ، اسی طرح شیخ نثار علی الہ آبادی رحمہ اللہ، اور دیگر اور بھی کیا ہے اہل علم ہیں جنہوں نے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے کیا ہے علم حاصل کیا. رہی بات محترم حضرات شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی اصلاح اور تجدید، جیسے کہ ہمارے اس پروگرام کا جو موضوع ہے کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ایک مصلح اور مجدد. یہ مصلح اور مجدد مانے جاتے ہیں، جیسے کہ چند باتیں اس سلسلے میں گزری ہیں، لیکن تفصیلی طور پر اگر دیکھا جائے تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ ایک مصلح اور ایک مجدد اس لیے ہیں کیونکہ ان کا جو زمانہ تھا اس زمانے میں مختلف قسم کے فتنے اور فساد پائے گئے، اور سیاسی ماحول کوئی پرسکون نہیں تھا، اضطرابی کیفیت تھی، جنگوں کا سلسلہ تھا، بغاوت حکومت سے عام تھی، امن و امان میں بہت ہی زیادہ کیا ہے کمی تھی. بلکہ جس شہر میں یہ رہتے، شہر دہلی کے بارے میں جانتے ہیں کہ کئی بار جو ہے یہ دہلی کیا ہے اجڑ چکا ہے، یعنی باہر کی فوجوں نے کیا ہے حملہ کیا اور بد امنی عام ہوئی. تو جب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی جب دہلی میں تھے، دہلی کوئی پرسکون جگہ نہیں تھی، بلکہ سیاسی اضطرابی کیفیت تھی، سیاست کو لے کر کے مختلف قسم کی جنگیں تھیں. اس کے باوجود اتنے مشکل حالات میں، ایسے حالات کہ لوگوں کے اندر ڈر اور خوف بسا ہو اور لوگ بہت ہی زیادہ پریشانی کے سامنا کرتے ہوں، سیاسی معاملات کو لے کر کے، معاشرتی اور سماجی معاملات کو لے کر کے، اور دیگر اور بھی بہت سارے معاملات کو لے کر کے لوگ ایک پریشانی اور مختلف قسم کی جو ہے مصیبتوں میں پریشانی مبتلا، ایسے ماحول میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا وجود اور دہلی جیسی جگہ پر رہنا ظاہر سی بات ہے ان کے لیے بھی کیا ایک بہت ہی مشکل کام تھا. لیکن اس کے باوجود شاہ صاحب نے صبر سے، ضبط نفس سے کام لیا اور اپنی دعوت اور اپنی کوشش اور اصلاح کی کیا ہے کوشش کی. اور یہ سب جو کچھ ہوا سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کے توفیق سے، اور اگر دیکھا جائے تو ان کا جو سفر حجاز تھا، مکہ المکرمہ کی طرف انہوں نے جو سفر کیا، ادھر سے جو فکر اور سوچ لے کر کے آئے، یہ اس کا اثر تھا. اسی لیے اس مشکل وقت میں
اور اس مشکل ماحول میں انہوں نے تجدید اور اصلاح کی مکمل طور پر کیا ہے کوشش کی. اس مشکل وقت میں جو امراء اور جو بڑے بڑے ذمہ داران سیاستداں سمجھے مانے جاتے تھے ان کو برابر نصیحت کیا کرتے تھے, ان کی ہمت افزائی کیا کرتے تھے, اور جو عام لوگ پریشان حال تھے ماحول کو دیکھ کر کے, بد امنی عام تھی, ان کو بھی کیا ہے نصیحت کیا کرتے تھے. اس مشکل وقت میں جبکہ بدعات منکرات عام ہو چکے تھے, شرک اور خرافات عام تھی, اس مشکل وقت میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سیاست میں پڑھنے کے بجائے, کسی اور کام میں پڑھنے کے بجائے لوگوں کو صحیح دین کی طرف دعوت دے رہے تھے, اور مکمل طور پر یہ اخلاص کے ساتھ کیا ہے اس کے لیے کیا ہے کوشش کر رہے تھے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کی دعوت کو کامیاب کیا, اور ان کی دعوت کا مکمل طور پر بہترین کیا ہے اثر ہوا اس زمانے میں لوگوں پر. اسی لیے کیا ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو ایک بہترین اس زمانے کا مجدد اور مصلح سمجھا جاتا ہے, مجدد اور مصلح میں ان کا کیا ہے شمار ہوتا ہے. ایک اہم سبب اگر دیکھا جائے ان کو جو مجدد اور مصلح سمجھا گیا جس پر بات گزر چکی ہے کچھ دیر پہلے قبل, وہ یہ ایک اہم سبب یہ کہ مختلف قسم کی تصنیفات اور ایک طویل تعداد میں طویل فہرست ہے ان کی کتابوں کا, جن کتابوں کی انہوں نے کیا ہے تصنیف کی اور تالیف کی. کوئی ایسا فن, کوئی ایسا علم نہیں جائز علوم میں, چاہے وہ شریعت سے متعلق ہو یا عربی زبان سے متعلق ہو, اس مجال میں ان کی کوئی تصنیف نہ ہو. اس لیے قرآن میں ہے, علوم قرآن میں ہے, تفسیر ہے, ترجمہ قرآن ہے, حدیث کی تشریح ہے, اصول مصطلح حدیث ہے, حدیث کے اور بھی علوم ہیں, فقہ ہے, اصول فقہ ہے, تاریخ فقہ ہے, شعر ہے, بلاغہ ہے, نحو ہے, عربی زبان کے مختلف فنون ہیں. مختلف فنون میں ان کی کیا ہے تصنیف پائی جاتی ہے. جیسے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے بارے میں ہم جانتے ہیں, حافظ ابن القیم کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ صاحب التصنیفات ہیں, تالیفات ہیں, یہاں تک کہ بہت ساری ایسی تصنیفات تالیفات آج ایسی ہیں ہمارے بہت سارے علماء کی جو آج ہمارے پاس موجود نہیں, ہم تک پہنچی نہیں. یہی معاملہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ کے ساتھ تھا کہ ان کو مجدد اور مصلح اس لیے سمجھا گیا کیونکہ ایک طویل فہرست تھی ہے ان کی کتابوں کی اور ان کی کیا ہے تصنیفات اور تالیفات کی. ایک دوسری وجہ جو سمجھی جاتی ہے ان کو جو مجدد اور مصلح سمجھا گیا وہ یہ کہ انہوں نے اپنی عمر کے 45 سال, اپنے عمر کے 45 سال یعنی 45, یہ جو مدت تھی ان کی عمر کی, انہوں نے صرف اور صرف تدریس, لوگوں کو علم سکھانا اور صحیح دین کی طرف, خالص دین کی طرف کیا ہے دعوت دینا, اس میں انہوں نے کیا ہے یہ اپنا وقت صرف کیا. کوئی معمولی وقت نہیں تھا بلکہ 45 سال, اور وہ بھی ایسے وقت میں جو کہ پرفتن وقت تھا, مختلف قسم کی فتنے پائے گئے تھے, بد امنی عام تھی, سیاسی معاملات بہت یعنی بہت ہی زیادہ خراب تھے اس وقت, امن نہیں, لوگ روزی روٹی کے بارے میں تنگی میں ہیں, لوگوں کی مال محفوظ نہیں, لوگوں کا دین محفوظ نہیں, لوگوں کی عزت محفوظ نہیں. اس موقع پر انہوں نے کیا ہے لوگوں کو صحیح دین کی طرف دعوت دینا اور تدریسی خدمات انجام دینا, اس فریضے کو کیا ہے انہوں نے کیا ہے اہمیت دی. اسی لیے اس دعوت کا کیا ہے بہترین اثر کیا ہے لوگوں پر کیا ہے پایا گیا. جن لوگوں نے یعنی مدرسہ رحیمیہ میں جو لوگ آیا کرتے تھے علم حاصل کیا کرتے تھے, اور اسی طرح شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے مجلس میں جو حاضر ہوا کرتے تھے, جس مجلس میں یہ حدیث سکھایا کرتے تھے, حدیث روایت کیا کرتے تھے,
کوئی معمولی شخصیات نہیں تھی، چھوٹے لوگ نہیں تھے، بلکہ اس زمانے کے جو علماء ہوا کرتے تھے وہ بھی آیا کرتے تھے ان سے حدیث سننے کے لیے اور حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے، اور جو کوئی ادھر سے فارغ ہو کر کے نکلتا تو ایک قسم سے کیا ہے، اگر دیکھا جائے تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی جو فکر تھی، جو سوچ تھی، جو منہج تھا، اس کو لے کر کے رخصت ہوتا اور وہ بھی اس کی کیا ہے نشر و اشاعت میں کیا ہے محنت کرتا۔ ایک تیسری وجہ جو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو مجدد اور مصلح جس بنا پر سمجھا جاتا ہے وہ یہ کہ جب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ جب حجاز سے لوٹ کر کے آئے، مکہ اور مدینہ سے لوٹ کر کے آئے، تو اس وقت اسلامی سلطنت جو تھی، کیونکہ برصغیر میں مسلمانوں نے ایک لمبے عرصے تک حکومت کی، ان کی خلافت تھی، تو جب یہ لوٹ کر کے آئے یا ان کا جو زمانہ تھا جس زمانے میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تھے، اس موقع پر یعنی اس زمانے میں، اس وقت میں بہت ہی زیادہ کمزور ہو چکی تھی اسلامی خلافت جو برصغیر میں تھی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ مختلف قسم کے دشمن تھے جنہوں نے اس سلطنت کو یا حکومت کو کیا ہے کمزور کیا، چاہے برصغیر میں رہتے ہوئے لوگ یا باہر سے انگریز کیا ہے انگریزوں نے کیا ہے حملہ کیا، تو اس کے وجہ سے کیا ہے اگر دیکھا جائے تو ایک قسم کی کیا ہے جسے کہتے ہیں کہ آخری سانس لے رہی تھی خلافت اسلامیہ جو اس وقت تھی برصغیر میں یا ہندوستان میں۔ تو اس موقع پر دشمنوں کا جنہوں نے مقابلہ کیا اور خاص طور پر انگریزوں کو سے جنہوں نے مقابلہ کیا اور ایک تحریک شروع کی ان سے مقابلے کے لیے اور ان کو برصغیر ہندوستان سے بھگانے کے لیے، ان سے جہاد کرنے کے لیے، وہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ہی سے کیا ہے شروع ہوتی ہے۔ یہی اس اہم عمل کی طرف دعوت دینے والے ہیں کہ مسلمان ان کو عزت، ان کی عزت باقی رہے اور ان کی سلطنت بچ جائے، انگریز اس ملک کو چھوڑ کر کے بھاگے نکلے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے کیا ہے انگریزوں کے خلاف جہاد کرنا یا ان کو بھگانا اور جسے کہتے ہیں ان کو اس ملک سے، اس خطے سے نکالنا، ان کو اپنے وطن لوٹا دینا، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے کیا ہے اس کا کیا ہے سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ تو یہ بھی ایک اہم وجہ پائی جاتی ہے جس کے وجہ سے کیا ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو کیا ہے مجدد اور مصلح سمجھا گیا۔ اسی طرح ایک اور وجہ بالخصوص جس کا مستقل طور پر ذکر ہونا چاہیے وہ یہ، جس بنا پر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو ایک مجدد اور مصلح سمجھا گیا، وہ یہ کہ ان کی جو دعوت تھی وہ اس زمانے میں ایک نمایاں دعوت سمجھی گئی، ایسی دعوت جس دعوت کی ضرورت تھی برصغیر کے لوگوں کو۔ برصغیر کے لوگ اس زمانے میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا جو زمانہ تھا، مختلف قسم کے خرافات میں مبتلا، مسلمان صحیح دین پر نہیں تھے، بڑی تعداد لوگوں کی خرافات عام تھی، بدعات، شرکیات، یہ ساری چیزیں کیا ہے عام تھی، لیکن شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی جو دعوت تھی وہ دعوت ایسی دعوت تھی جس دعوت کی بہت ہی خاص ضرورت اس وقت تھی، اور وہ دعوت کیا تھی، وہ دعوت خالص دین اور خالص توحید کی طرف دعوت تھی۔ تو شاہ صاحب نے اپنی دعوت کا جو سلسلہ شروع کیا، خاص طور پر حجاز اور مکہ المکرمہ سے جب لوٹ کر کے آئے، مدینہ سے لوٹ کر کے آئے دہلی، تو توحید کی نشر و اشاعت اور عقیدے کی اصلاح کی طرف کیا ہے انہوں نے کیا ہے بہت ہی زیادہ کیا اس معاملے کو لے کر کیا ہے دعوت کی فریضہ انجام دیا۔ تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے بارے میں ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ایک خالص موحد شخص تھے، خالص موحد توحید پرست شخص تھے،
اور توحید ہی پر ان کی دعوت کیا ہے مبنی تھی، اور جو ان کا عقیدہ تھا وہ اہل السنہ والجماعہ اور عقیدت سلف یعنی سلفی عقیدہ تھا، جو اسلاف کا ہمارا عقیدہ رہا توحید کے معاملے میں، چاہے توحید الوہیت ہو، توحید ربوبیت، اور خاص طور پر اسماء و صفات میں اگر دیکھا جائے تو حجاز سے جب لوٹ کر کے آئے اور جب انہوں نے دعوت دیا توحید کی طرف، تو سلف کا جو عقیدہ رہا اسماء و صفات میں اسی کی طرف انہوں نے کہا دعوت دی. اسی لیے ان کی کتاب حجت اللہ البالغہ اگر ہم اٹھا کر کے دیکھیں، باب الایمان بصفات اللہ تعالی، اس میں کیا ہے، جو جن باتوں کا انہوں نے ذکر کیا وہ اسی باتوں کی طرف اشارہ ہے، اور بالکل واضح ہے کہ ان کا عقیدہ اسماء و صفات میں کیا ہے، صحیح عقیدہ اور عقیدت سلف سلفی عقیدہ کیا ہے سمجھا گیا تھا. اسی لیے ان کی جو دعوت ہی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ کی دعوت اگر دیکھا جائے محترم حضرات، یعنی ایک قسم کی تجدید اور اصلاحی دعوت، اس لیے کیونکہ اس دعوت کو ایک جسے کہتے ہیں نمایاں تھی دعوت، اس لیے کیونکہ اس دعوت میں انہوں نے قرآن کو اہمیت دی. یعنی بر صغیر کے لوگ قرآن کو ایک وقت ایسا تھا کہ برابر پہچانتے نہیں تھے، صرف قرآن کی تلاوت اور تبرک کی نیت سے اس کو اپنے پاس رکھتے تھے، عربی زبان سے ان کی واقفیت نہیں، اس لیے قرآن کے معنی مفہوم کو نہیں سمجھتے تھے، کوئی تفسیر کی معقول کتاب نہیں تھی. لیکن شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے قرآن مجید کا ترجمہ کیا، اس کی تفسیر کی، اور اس سلسلے میں ان کی کئی ایک کتابیں پائی جاتی ہیں. تو فارسی میں انہوں نے تفسیر کی یا ترجمہ کیا قرآن مجید کا، اور یہ ترجمہ لوگوں کے درمیان عام ہوا، نشر ہوا، اور یہ ایک ایسا سلسلہ تھا شروعات ہوئی کہ اس کے بعد ان کے بیٹے نے یا ان کے بیٹوں نے، کئی ایک بیٹے نے کیا ہے ان کی ترجمے کو کیا ہے اردو میں کیا ہے منتقل کیا، اور اردو میں کیا ہے بعض تراجم قرآن مجید کے یا تفسیر کیا ہے پائے گئے. تو اس کے ذریعے کیا ہے قرآنی تعلیمات، صحیح تعلیمات، صحیح ترجمہ، صحیح مفہوم لوگوں تک کیا ہے پہنچا، اور لوگوں کی اس کے ذریعے کیا ہے اصلاح ہوئی. اسی طرح شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی جو دعوت تھی اسے اصلاحی دعوت اور تجدیدی دعوت اس لیے بھی سمجھا جاتا ہے کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو بہت ہی زیادہ اس دعوت میں اہمیت حاصل ہوئی. ہمیشہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اہمیت دیا ہے، لیکن حجاز سے جب لوٹ کر کے آئے اور علم حدیث میں گہرائی انہیں حاصل ہوئی تو ایک مختلف اور بہترین انداز کے ذریعے انہوں نے کیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی نشر اشاعت اور سنت کی طرف لوگوں کو کیا ہے دعوت دینی کیا ہے شروع کی. اور عموماً اگر دیکھا جائے تو ان کے والد محترم شاہ عبد الرحیم رحمہ اللہ، ان کے اندر بھی یہ خوبی اور خصلت پائی گئی کہ اگرچہ وہ حنفی مذہب کے تھے لیکن اس کے باوجود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اگر ثابت ہو جاتی تو اسی کو ترجیح دیتے اور اسی کے مطابق ان کا عمل ہوتا اور فقہ حنفی کو کیا ہے ترک کر دیتے. تو یہ چیز شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے اندر بھی کیا ہے پائی گئی. اسی طرح اس دعوت کو اس لیے نمایاں دعوت اور ایک اصلاحی دعوت، تجدیدی دعوت سمجھی جاتی ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی، کیونکہ انہوں نے اپنی دعوت کے ذریعے باطل عقیدوں کا کیا ہے جواب دیا، ان کا رد کیا، اور بدعات اور منکرات جو پائے گئے تھے اس کے خلاف کیا ہے انہوں نے کیا ہے یعنی ایک قسم کی جد و جہد اور محنت کی ان بدعات اور منکرات کو کیا ہے ختم کرنے کے لیے. اور کسی ایک فرقہ نہیں، جیسے کہ بر صغیر میں ہندو مذہب کے لوگ پائے جاتے ہیں، ہندو مذہب سے متعلق جو کچھ انحرافات، پورا مذہب ہے منحرف، اسی طرح یہودیت ہے، عیسائیت ہے، اور دیگر اور بھی مذاہب ہیں اور فرقے ہیں اور ادیان ہیں، تمام ادیان، یہاں تک کہ جو سکھ پائے جاتے ہیں ان کا جو مذہب ہے اس کے بھی خلاف انہوں نے کیا ہے یعنی ان کے بھی عقائد کے انحراف کو بیان کیا اور اس کا بھی کیا ہے رد انہوں نے کیا.
اسی لیے اگر دیکھا جائے تو شاہ صاحب کی جو مختلف تصنیفات ہیں ان کی طرف اگر ہم رجوع کریں تو یہ چیز پائی جاتی ہے کہ وہ منکرات اور باطل عقائد اور ادیان کا کیا ہے رد کیا کرتے تھے. جیسے کہ ان کی کتاب ہے الفوز الکبیر فی اصول التفسیر, اس میں کچھ باتیں پائی جائیں گی. اسی طرح کتاب ہے ان کی التفہیمات الالہیہ, اس کتاب میں بہت کچھ جو ہے یعنی رد پایا جائے گا باطل عقائد اور جو ہے غلط ادیان. اسی طرح ان کی کتاب حجت اللہ البالغہ, اس میں بھی کیا ہے پائے جائیں گے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے سامنے جو شبہات پائے جاتے تھے مشرکین کے اور مبتدعین, ان شبہات کا بھی کیا ہے رد کیا کرتے تھے. اسی طرح ایک اور چیز ہے جو کہ بہت ہی اہم ہے حضرات, جس پر تھوڑی سی شاید تفصیل کی بھی ضرورت پڑے, اور وہ یہ کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا جو زمانہ تھا اس زمانے میں کیا ہے جمود فقہی اور تعصب فقہی پائی گئی. جمود فقہی مطلب یعنی ایک ہی فقہی مذہب کو لے کر بیٹھا جائے, اسی کو صرف مانا جائے, اس کے علاوہ جتنے مذاہب فقہیاں ہوں ان کو باطل سمجھا جائے, اور تعصب پایا جائے. اور بر صغیر میں فقہ یا مذہب حنفی عام تھا, جو کہ آج بھی اگر ہم دیکھیں تو مذہب حنفی عام تو بر صغیر میں کیا ہے عام ہے, اور اسی یہی کیا ہے زیادہ منتشر ہے, چاہے وہ انڈیا ہو, پاکستان ہو, بنگلہ دیش ہو, افغانستان ہو, پورے جو پرانا خطہ ہے بر صغیر کا فقہ حنفی یا مذہب حنفی کیا ہے عام ہے. اور شدید تعصب یہ تو شاید آج کچھ کم ہو گیا ہو بعض وجوہات کے بنا پر بنسبت پچھلے زمانوں کے, ورنہ پچھلے زمانوں میں بہت ہی شدید تعصب پایا جاتا تھا. تو اس شدید تعصب مذہبی اور جمود فقہی کے خلاف شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے کیا ہے ایک جنگ لڑی, اور جنگ یعنی لڑائی قتال نہیں تلواروں کے ذریعے بلکہ دعوت کے ذریعے, اور دعوت اس جمود فقہی تعصب فقہی کو انہوں نے کیسے ختم کیا, لوگوں کو کتاب و سنت کی طرف انہوں نے دعوت دی. اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فقہ حنفی کو نہیں پہچانتے تھے, بلکہ مذہب حنفی فقہ حنفی انہوں نے پڑھا ہے اور خوب گہرائی کے ساتھ انہوں نے پڑھا ہے. ان کے والد حنفی تھے, بلکہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو بھی کہا جاتا ہے کہ یہ حنفی المذہب تھے, پڑھا ہے سیکھا ہے, لیکن اندھی تقلید اور جمود فقہی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی میں نہیں پائی گئی. تو انہوں نے تعصب مذہبی اور جمود فقہی کا انہوں نے مقابلہ کیا, کتاب و سنت کی طرف لوگوں کو کیا ہے دعوت دی, اور لوگوں کو بتایا کہ اگرچہ امام حنیفہ کا یہ قول ہے یہ مذہب ہے, لیکن یاد رکھو یہی امام ہے جنہوں نے کہا کہ اگر میری بات کتاب و سنت کے خلاف پڑ جائے تو تم میری بات کو میرے مذہب کو ترک کرو اور کتاب و سنت کو کیا ہے تسلیم کرو. تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے جمود فقہی اور تعصب فقہی کو ختم کرنے کی جو ہے بہترین کیا ہے کوشش کی, اور اس کا کیا ہے بہت ہی اچھا اثر بھی کیا ہے پایا گیا. تو یہ کہنا کہ شاہ صاحب جو ہے حنفی المذہب تھے اور تعصب ان کے اندر پائے گا یا مقلد تھے, یہ سراسر جو ہے یہ بات غلط ہے. شاہ صاحب مقلد نہیں تھے, بلکہ ان کی جو تصنیفات ہیں, ان کی جو کتابیں ہیں, جیسے کہ حجت اللہ البالغہ ہے, اور اسی طرح جو ہے التفہیمات الالہیہ ہے, کتاب ہے الانصاف فی سبب الاختلاف, عقد الجید فی احکام الاجتہاد والتقلید, ان کتابوں کی طرف جو ہے ان کی تحریرات کی طرف رجوع کیا جائے تو یہ بات صاف صاف واضح ہو جائے گی, ہمارے سامنے بالکل واضح ہو کر یہ بات آئے گی کہ شاہ صاحب جو ہے ہمیشہ تقلید سے منع کیا کرتے تھے, اندھی تقلید سے, جمود فقہی سے منع کیا کرتے تھے, تعصب فقہی سے کیا ہے منع کیا کرتے تھے. اگرچہ بعض ان کی ایسی تحریرات پائی جائیں گی کہ جہاں پر کیا ہے انہوں نے تقلید کی اجازت دی ہو, تقلید کی اجازت دی ہو, لیکن وہ تقلید شروط کے ساتھ اس کی اجازت دی گئی ہے کہ ہاں اگر یہ شرطیں پائی جائیں تو تقلید کی اجازت ہے, ورنہ اگر کوئی بات فقہ سے متعلق, فقہ حنفی یا کسی اور فقہ سے متعلق اگر وہ کتاب و سنت صحیح حدیث کے خلاف پڑ جائے
تو ایسے موقع پر کتاب و سنت کو پر عمل کیا جائے، نہ کہ فقہ یا فقہ حنفی کی بات پر کیا ہے ڈٹا جائے یا اسی پر اڑا رہے بندہ. تو یہ چیز بھی کیا ہے ایک اہم یعنی کامیابی اور ایک اصلاحی دعوت شمار ہوتی ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی، کیونکہ انہوں نے جمود فقہی اور تعصب فقہی کا کیا ہے انہوں نے کیا ہے مقابلہ کیا ہے. اسی طرح اگر دیکھا جائے محترم حضرات، ایک اور وجہ پائی جاتی ہے شاہ صاحب کی دعوت کو تجدید اور اصلاحی دعوت میں شمار کرنا، کہ انہوں نے اجتہادی مسئلے مسائل میں تسامح اور رواداری کی طرف دعوت دی. یعنی جو فقہی مسئلے مسائل ہیں جس میں اختلاف کی گنجائش پائی جاتی ہے، اختلاف کی گنجائش پائی جاتی ہے، اس میں تشدد نہ کیا جائے، اس میں تشدد نہ کیا جائے اور اعتدال کی راہ اختیار کی جائے، تسامح ہو، رواداری ہو، اس کے طرف شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے کیا ہے دعوت دی. جیسے کہ ایک مثال بیان کرتے ہیں، نماز میں رفع الیدین کا مسئلہ ہے کہ رکوع میں جاتے وقت رفع الیدین کیا جائے، رکوع سے اٹھنے کے بعد رفع الیدین کیا جائے، اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سنت سے ثابت ہے. لیکن اس کے باوجود بعض فقہا ہیں جنہوں نے رفع الیدین کرنے سے رکوع میں جانے یا رکوع سے اٹھنے سے پہلے منع کیا، یا اس کی اجازت نہیں ہے اس فقہ میں یا اس مذہب میں. تو یہ ایک اختلافی مسئلہ ہے جس میں اختلاف کی گنجائش ہے. تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے اس مسئلے کو کے بارے میں کہا کہ یہ سنت عمل ہے، لیکن اگر کوئی اس سنت پر عمل نہیں کرتا تو اس کی نماز صحیح ہے اور اس کے ساتھ کیا ہے تشدد نہ کیا جائے. تو ایک قسم کی رواداری اور تسامح کا معاملہ، اور یہ جائز ہے، اور یہی طریقہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ اور دیگر ہمارے اہل علم کا رہا کہ اجتہادی جو مسئلے مسائل ہیں اس میں بہت ہی زیادہ تشدد کی انہوں نے کیا ہے اجازت نہیں دی. ہاں یہ بات الگ ہے، کوئی اگر اسی مسئلے کو لے کر کے کہہ دے کہ یہ سنت نہیں، یہ بدعت ہے رفع الیدین کرنا، یہ کیا ہے غلط عمل، یہ غلط عمل اور غلط قول ہوگا. تو اجتہادی مسئلہ ہے، جس نے اجتہاد کیا اور اس کا اجتہاد اس نتیجے پر پہنچا کہ رفع الیدین سنت ہے، سنت سے ثابت ہے، تو اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک وہ ماجور ہے. اور جس نے اجتہاد کیا اس مسئلے میں اور اس کا اجتہاد، جس عالم کا اجتہاد، جس مجتہد کا اجتہاد اس نتیجے پر پہنچا کہ رفع الیدین نماز میں نہیں کیا جائے، تو وہ بھی اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک کیا ہے ماجور ہے، ایک اجر اسے کیا ہے حاصل ہے. لیکن اگر دلیل واضح طور پر ثابت آ جائے اور اجتہاد کے بعد دلیل ثابت ہو جائے تو دلیل پر عمل کرنا یہی کیا ہے صحیح ہوگا ایک مسلمان کے لیے. یہ چند اہم باتیں تھیں حضرات، اگر دیکھا جائے تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے متعلق اور خاص طور پر جو ان کو ایک مصلح اور مجدد سمجھا جاتا ہے اس سے متعلق تھی. اور خلاصہ یہ باتوں کا کہ ایک دعوت ان کی ایک ایسی عظیم دعوت تھی جو کہ تجدیدی دعوت اور ایک اصلاحی دعوت تھی، اور ایک خالص توحید کی ان کی دعوت تھی، کتاب و سنت کی طرف کیا ہے یہ دعوت دیا کرتے تھے. اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے بعد کیا ہے ایک بہترین سلسلہ قائم ہوا بر صغیر میں ہندوستان میں علماء کرام کا، ان کی اپنی اولاد، ان کے شاگرد اور ان کے جو ہے شاگردوں کے شاگرد، یہاں تک کہ جو ہے میاں صاحب نذیر حسین صاحب تک جو ہے سلسلہ آتا ہے. اس کے بعد بھی کئی زمانے تک، کئی عرصے تک یہ سلسلہ رہا، لیکن اگر آج دیکھا جائے تو اس قسم کے اور اتنے اونچے مقام و مرتبے والے اہل علم شاید بر صغیر ہندوستان وغیرہ میں نہ پا جائیں. اللہ تبارک و تعالی سے یہی دعا کرتے ہیں کہ الہامین تو ہر زمانے میں بار بار جو ہے اس قسم کے جو ہے مجددین مصلحین سے صرف بر صغیر کو نہیں بلکہ کیا ہے پوری دنیا کو کیا ہے نواز، تاکہ جو ہے لوگوں کی اصلاح ہوتی رہے. اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی یہ صرف ہندوستان کے لیے مجدد اور مصلح نہیں تھے، بلکہ ان کی دعوت اور ان کی تصنیفات پوری دنیا میں کیا ہے نشر اور منتشر ہوئی، اس کو حاصل ہوا. اللہ تبارک و تعالی نے ہر جگہ کیا ہے ان کو اونچا مقام و مرتبہ، اور ہمیشہ کیا ہے اہل علم آج بھی کیا ہے ان کا ذکر خیر کرتے ہیں.
اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے ان کی وفات 26 محرم کو سن 1174 کو ہوئی، سن 1174 کو ان کی وفات ہوئی، اور عیسوی تاریخ کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو 17 اگست 1762 میں تقریبا ہوئی ان کی وفات، اور اس وقت ان کی عمر کیا ہے 64 سال کی تھی، اور ایک عظیم مجمع ان کے جنازے میں شرکت کیا، اور دہلی سے کچھ ہٹ کر کے باہری علاقے میں یعنی اطراف کے علاقے میں ایک قبرستان تھے، جس قبرستان میں شاہ عبد الرحیم ان کے والد مدفون تھے، انہی کی جو ہے یعنی بغل میں اور بازو میں کیا ہے ان کو بھی کیا ہے دفن کیا گیا. اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے یہ دنیا سے رخصت ہوئے. ایک اور ایک عظیم ذخیرہ علم کا اور ایک بہترین منہج دعوت کا انہوں نے ترک کر کے گیا. اللہ تبارک و تعالی ہم سبھوں کو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا جو منہج رہا تدریس میں اور دعوت میں، ان باتوں پر اچھی طرح غور و فکر کرنے کی ہمیں توفیق دے، اور انہی کے طریقے کو کیا ہے اپنانے کی اور بہترین اور مزید ترقی دینے کی ہمیں کیا ہے توفیق دے. اللہ تبارک و تعالی سے یہ بھی دعا کہ الہ امین ہم نے جو کچھ کہا اور سنا ان تمام باتوں کو اچھی طرح سمجھنے کی، یاد رکھنے کی، عمل کرنے کی، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.